बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरे चैनल में आपका इस्तकबाल है। आज की ये वीडियो 5वीं क्लास की किताब इब्तिदाई उर्दू का सबक नंबर 9 लेसन नंबर 9 दरख्त की गवाही। तो आज हम दरख्त की गवाही के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले भी मैंने ये वाले चैप्टर की वीडियो बना दी है जिसमें रीडिंग करके मैंने एक्सप्लेन भी कर दिया है, पूरी चैप्टर को समझा दिया है कि किस तरह काजी ने दरख्त से गवाही ली और अपना सही फ़ैसला सुनाया। तो हमने पिछली वीडियो में अल्फाज मीनिंग भी कर लिया था, यानी कि अल्फाज मायने। तो आप लोगों ने, मुझे उम्मीद होगी कि आप लोगों ने अल्फाज मायने याद कर लिए होंगे। नहीं याद किए तो उसको सुनिए और याद कीजिए, मेरी पिछली वीडियो देखिए। तो आज हम जो है सवाल जवाब की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए, गौर करने की बात है ये, इस सबक में काजी, अदालत, मुद्दई और गवाह अल्फाज आए हैं। तो ये तीनों, तो देखिए इस सबक में ये वाले अल्फाज आए हुए हैं जिनके मीनिंग भी मैंने समझा दिए थे कि अदालत कोर्ट कचहरी से ताल्लुक़ रखते हैं, काजी इंसाफ करने वाले को कहते हैं, और अदालत वो जगह है जहाँ फ़ैसले वगैरह होते हैं। मुद्दई जो दावा करता है, यानी अपना मतलब अपनी परेशानी या अपना कोई मसला बताता है कि मुझे इसके लिए फ़ैसला चाहिए, उसको मुद्दई कहते हैं, और गवाही देने वाले को गवाह कहते हैं। तो आज हम सवाल जवाब की तरफ बढ़ते हैं। तो इसके जवाबात भी मैंने आप लोगों के लिए रेडी कर दिए हैं। 6 सवालात हैं, तो 6 के जवाबात भी मैंने आप लोगों के लिए रेडी कर दिए। तो पहला सवाल देखिए, काजी की अदालत में क्या दावा पेश किया गया। तो जवाब देखिए ये रहा, काजी की अदालत में एक शख्स ने यह दावा पेश किया कि इसके दोस्त के पास इसके 100 रुपये हैं जो इसने कर्ज के तौर पर 1 महीने के लिए लिए थे, अब वो वापस नहीं कर रहा। दूसरा सवाल है, मुद्दई बुरी तरह क्यों रोने लगा। जवाब, मुद्दई बुरी तरह इसलिए रोने लगा क्योंकि मुद्दई के पास कोई गवाह न होने की सूरत में काजी ने कसम के बदले पर फैसला करने का सोचा। चूँकि मुद्दई का दोस्त झूठी कस्में खाने में महारत रखता था और मुद्दई को डर था कि कस्मों से फैसला गलत होगा। तीसरा सवाल देखिए, मुकदमे का गवाह कौन था। मुकदमे का गवाह एक पेड़ था जिसके नीचे उसने अपने दोस्त को पैसे दिए थे। चौथा सवाल है, गवाह अदालत में गवाही देने क्यों नहीं आया। गवाह अदालत में गवाही देने इसलिए नहीं आया क्योंकि वो एक पेड़ था। काजी को कैसे पता चला कि दावा करने वाला सच्चा है। काजी ने चालाकी से पैसे लेने वाले से सवाल किया कि क्या वो पेड़ के पास पहुंच गया होगा। अनजाने में इसने जवाब दिया कि अभी नहीं, जिससे काजी को पता चल गया कि मुद्दई का दावा सच्चा है। काजी ने क्या फ़ैसला किया। काजी ने फैसला सुनाया कि मुद्दई का दावा बिल्कुल सही है और तुम इसके पैसे वापस करोगे। तो देखिए हमारे यहाँ पर 6 सवालात हैं, 6 के जवाबात हो गए कंप्लीट। अब नीचे दिए हुए लफ्ज़ों से खाली जगहों को पुर कीजिए। तो यहाँ पर देखिए ये लफ्ज़ दिए हुए, ठीक है ना, तो उनसे भरने, तो मैंने भर दिए हैं। देखिए मैं पढ़ रही हूँ, आप लोग सुन लीजिए ध्यान से अच्छी तरह और आप भी लिख लेंगे। पहला देखिए, लेकिन मुश्किल ये थी कि वो बग़ैर किसी गवाही के फ़ैसला भी नहीं दे सकता था। दूसरा है, मुझे इसकी परेशानी जानकर बहुत दुख हुआ। तीसरा, इसने ये रकम मुझसे 1 महीने के वादे पर ली थी। चौथा, इस दरख्त के पास जाओ और इससे कहो कि तुमको काजी ने बुलाया है। पांचवा, इसने दरख्त को काजी की मुहर दिखाई। छठा, इसने काजी साहब को बताया कि दरख्त ने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया। अब अगला सवाल देखिए, नीचे लिखे हुए लफ्ज़ों से जुमले बनाइए और ख़ाली जगहों में लिखिए, यानी हमें जुमले बनाने, ये लफ्ज़ दे रखे हैं, इनसे हमें जुमले बनाने। तो देखिए मैंने बना दिए हैं, आप लोग ध्यान से देख लेंगे और आप भी लिख लेंगे। और इस तरह की भी आप और कोई दूसरे जुमले भी बना सकते हैं। देखिए वादा है, पहला लफ्ज़ है वादा। हमें अपना वादा हमेशा पूरा करना चाहिए। तो इसका जुमले बनाने का मतलब है कि ये लफ्ज़ इस जुमले में आना चाहिए। तो देखिए ये मैंने वादा लिखा है ना, हमें अपना वादा हमेशा पूरा करना चाहिए। दूसरा है रंजीदा। इम्तिहान में कम नंबर आने पर राम बहुत रंजीदा हुआ। मुहर, इसने दरख्त को काजी की मुहर दिखाई। गवाह, काजी की अदालत का गवाह पेड़ बना। अदालत, इंसाफ के लिए लोग अदालत में जाते हैं, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारे अल्फाज के जुमले बना दिए, तो आप लोग भी इस तरह बना लेंगे, या और कोई से जुमले आपको समझ में आ रहे, अच्छे लग रहे तो वो भी बना सकते हैं। अब हम अगले सफ़े पर चलते हैं। इन तस्वीरों को गौर से देखिए। देखिए अब यहाँ पर लिखा हुआ है, इन तस्वीरों को गौर से देखिए। तो यहाँ पर देखिए, यह औरत है ना, कुएं से पानी भर रही है, यह आदमी हल चला रहा है, ठीक है। तो ऐसे अल्फाज जिनसे किसी काम का करना या होना ज़ाहिर हो, उसे फ़ैल कहते हैं। यानी कोई काम का करना हो रहा है ज़ाहिर,
تو اسے فعل کہتے ہیں. فعل کا مطلب ہوتا ہے کام. ان تصویروں میں آپ نے دیکھا کہ سورج نکل رہا ہے, ٹھیک ہے نا. دیکھیے کسان ہل چلا رہا ہے, پرندے اڑ رہے ہیں, عورت پانی نکال رہی ہے. یہ چاروں جملے ہیں اور فوٹو میں بھی اس طرح ہی بنا ہوا ہے. دیکھیے یہاں پر یہ نا سورج نکل رہا ہے, عورت پانی بھر رہی ہے, پانی نکال رہی ہے یا بھر رہی ہے, کسان ہل چلا رہا ہے, پرندے اڑ رہے ہیں. یہ دیکھیے پرندے ہیں نا اڑ رہے ہیں. تو یہ ایسے لفظ جو جس میں کسی کام کا ہونا ظاہر ہوتا ہے. ان جملوں میں نکل رہا ہے, چلا رہا ہے, اڑ رہے ہیں اور نکال رہی ہے جیسے الفاظ کسی کام کے کرنے کے بارے میں بتا رہے ہیں. نکلنا, چلانا, اڑنا, نکالنا فعل ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ دیکھیے سارے فعل ہیں جس میں نہ آتا ہے نا, چلنا, نکلنا, چلانا, اڑانا, اڑنا, ٹھیک ہے نا. تو اس طرح کے لفظوں کو ہم فعل کہتے ہیں. فعل یعنی کام, کسی کام کا ہونا ظاہر ہو رہا ہے. تو اب یہ دیکھیے اگلا سوال ہے ہمارا, نیچے دیے ہوئے جملوں کو پڑھیے اور مثال کے مطابق فعل تلاش کر کے خالی جگہوں میں لکھیے. یعنی یہ مثال دی ہوئی, دعویٰ کرنے والا شخص یہ سن کر بری طرح رونے لگا. تو رونے لگا فعل تھا, تو اس کا جو ہے مین مصدر ہے رونا, ٹھیک ہے نا. تو اسی طرح ہمیں بنانا ہے. یہ شخص بہت قسمیں کھاتا ہے, تو کھاتا ہے سے کھانا, نہیں تو میں برباد ہو جاؤں گا, برباد ہونا. تم نے کس جگہ اس کو روپے دیے تھے, روپے دینا. قاضی کی بات سن کر دوسرا شخص مسکرانے لگا. تو سننا, دیکھیے سن کر, سننا بھی ایک فعل ہے, مسکرانا بھی ایک فعل ہے. قاضی جی یہ سن کر پھر مقدموں میں مصروف ہو گئے. سننا اور مصروف ہونا, ٹھیک ہے نا. تو آپ لوگ دھیان سے لکھ لیں گے, فعل سمجھ لیجئے گا. میں نے بھی اپنے گرامر کی پلے لسٹ میں فعل بنا رکھی ہے, تو آپ لوگ وہاں پہ جا کر دیکھیے گا, میں نے ڈیٹیلنگ میں سمجھا دیا ہے. فعل آپ گرامر میں جائیے, پلے لسٹ کھول کر گرامر کے سیکشن میں جا کر معلومات حاصل کیجیے. تو دیکھیے اگلا کویشچن ہمارا, نیچے لکھے ہوئے جملوں کو کہانی کے مطابق ترتیب سے لکھیے. ترتیب کا مطلب ہوتا ہے لائن تاری سے لکھنا ہے نا, سیریل وائز ہمیں لکھنا ہے. جیسے عام بھاشا میں کہتے ہیں نا لائن تاری سے, تو لائن سے ہمیں لکھنا ہے کہ کہانی میں پہلے کیا ہوا, پھر کیا ہوا, پھر کیا ہوا. تو دیکھیے یہاں پر میں نے نمبرز ڈال دیے, نمبر 1. تو آپ لوگ یہ جو نیچے خالی جگہیں چھٹی ہوئی ہیں پیچھے بھی ہیں, تو ان میں آپ کو لکھنا ہے. تو آپ لوگ لکھ لیں گے. دیکھیے میں نے پہلا نمبر ڈالا یہ, ایک شخص قاضی کی عدالت میں حاضر ہوا اور دوسرے شخص پر 100 روپے کا دعویٰ کیا. اب دوسرا یہ دیکھیے, قاضی نے دعویٰ کرنے والے شخص کو درخت کے پاس بھیجا تاکہ گواہی کے لیے درخت کو ساتھ لا سکے. اب تھرڈ دیکھیے, تیسرا ہے, قاضی نے دوسرے شخص سے پوچھا کیا وہ شخص وہاں پہنچ گیا ہوگا. چوتھا دیکھیے, واپس آ کر دعویٰ کرنے والے نے قاضی کو بتایا کہ درخت میرے ساتھ نہیں آیا. اب پانچواں یہ ہے, قاضی نے کہا تمہیں پتہ نہیں ہے, درخت تو یہاں گواہی دے کر چلا گیا. چھٹا ہے, قاضی نے کہا مدعی کا دعویٰ صحیح ہے, 100 روپے سے واپس دیے جائیں. ٹھیک ہے نا. تو 600 لائنیں ہیں, تو 6 لائنوں کو آپ لائن سے لکھ لیں گے. یہ دیکھیے لائن ہے یہاں پر, آپ لوگ اچھی طرح سے کر لیں گے. اب نیکسٹ پیج پر ہم چلتے ہیں. تو دیکھیے باقی کی لائنیں یہاں پر ہے, وہ بھی دیکھ لیں گے آپ. اب اگلا کویشچن ہے, درخت کی پتیوں پر لکھے ہوئے لفظوں کو ان کے صحیح خانوں میں لکھیے. تو یہ خانے دیے ہوئے مذکر کے, یہ مؤنث کے. تو مذکر کو مذکر میں لکھنا ہے, مؤنث کو مؤنث میں. تو دیکھیے میں نے یہاں پر لکھ دیا قاضی, زمانہ, درخت, مہینہ, فیصلہ, قصہ, جواب, ذکر. اب مؤنث کمائی, گواہی, پریشانی, مشکل, زندگی, رقم, مہر, ضرورت. ٹھیک ہے. تو آپ لوگ دھیان سے, یہ سارے لفظ ان میں ہی ہیں, اس میں سے چھانٹ کر ہمیں کرنا ہے. تو یہ کر دیا ہم نے. نیکسٹ صفحے پر دیکھیے, ہر تصویر کے آگے اس شخص کا کہا ہوا ایک جملہ لکھیے. تو دیکھیے یہ قاضی صاحب ہے, تو یہ قاضی میں نے لکھا ہے بغیر کسی گواہ کے کیسے کام چلے گا. ہاں ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ اس شخص سے قسم لے کر پوچھوں. ٹھیک ہے نا. تو یہ قاضی صاحب نے کہا تھا. اور یہ دیکھیے مدعی ہے, دعویٰ کرنے والا, قاضی صاحب مجھے ڈر ہے کہ میرے بلانے سے درخت نہیں آئے گا. اب یہ دوسرا شخص ہے جس نے سے روپے لیے تھے نا, قرض لیے تھے, وہ ہے قاضی صاحب میں تبھی سے یہاں بیٹھا ہوں, میرے سامنے کوئی بھی درخت گواہی دینے نہیں آیا. ٹھیک ہے. تو دھیان سے آپ اور کوئی سے بھی ان کے بولے ہوئے جملے لکھ سکتے ہیں. اب یہاں اگلا کویشچن ہے, نیچے ہر لفظ کے سامنے 3 لفظ دیے گئے ہیں. ہر لفظ کے صحیح متضاد یعنی الٹے لفظ جو ہے اس کو خالی جگہ میں لکھنا ہے. متضاد کا مطلب ہوتا ہے اپوزٹ ورڈ, ویلوم شبد ہے نا, الٹے. تو دیکھیے برباد کا ہوگا آباد, یہ رہا آباد. زندگی, موت, یہ رہا موت. حاضر, غائب, ٹھیک ہے نا, یہ رہا غائب.
رونا ہنسنا، سچا جھوٹا، صحیح غلط. ٹھیک ہے، تو یہاں پر سے دیکھ لیجیے گا. یہ دیکھیے ان میں سے چارٹ دیا ہے میں نے. اب عملی کام یعنی پریکٹیکل ورک ہے. یہ آپ کو کرنا ہے کہ انصاف کے کچھ ایسے ہی کچھ اور قصے تلاش کر کے پڑھیے. یعنی ایسے ہی انصاف کے کچھ اور بھی واقعے ہیں، ان کو آپ تلاش کریے، پڑھیے. ان میں سے کوئی ایک قصہ اپنی کاپی میں لکھیے. ٹھیک ہے نا. تو ان میں سے کوئی ایک سا قصہ جو آپ کو اپنی کاپی میں لکھنا ہے. تو ہماری یہیں پر جو ہے پورا چیپٹر جو ہے پورا لیسن ہو گیا مکمل. یہیں پر میں اپنی ویڈیو مکمل کر رہی ہوں. امید کر رہی ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگ رہی ہوگی. اچھی لگ رہی ہے تو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ زیادہ ضرورت مند لوگوں کی ضرورت پوری ہو سکے. اور میرا چینل سبسکرائب کر کے میری حوصلہ افزائی کیجیے، کیونکہ چینل کا سبسکرائب کرنا بالکل فری. آپ لوگ چینل سبسکرائب کریں گے تو میری حوصلہ افزائی ہو جائے گی. تو پلیز میری حوصلہ افزائی کر دیا کریں. اور ہماری اگلی ملاقات اگلی ویڈیو میں ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.